बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद के वाक़यात और इस्लामाबाद के वाक़यात पर बहुत सारे सवालात और बिलखुसूस इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्टिंग और उसके बाद हुकूमत का यह क्लेम कि इस्लामाबाद में कुछ हुआ ही नहीं है, फोर्सेस के पास किसी किस्म का असलहा नहीं था, और हुकूमत का यह क्लेम कि हमने तो इस किस्म की कोई ना असलहे के इस्तेमाल की या फायरिंग की इजाजत नहीं दी, बल्कि उल्टा हम पर फायरिंग की गई है। और कुछ ऐसी ही बात जो है वो कल वजारत दाखिला का जो एलामिया है उसमें भी की गई। लेकिन हुआ क्या, रात को खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के जो तर्जुमान है बैरिस्टर सैफ, उन्होंने रात को ये बात टीवी शो में बैठ के की। उनका अगर हमारे लोग मुसल्ला होते तो दूसरी तरफ भी गोलियां लगने से हलाकते होती या एहलकार जख्मी होते। हमारे असले में जाली कारतूस थे, पर इनका जो असलहा है वो काम कर रहा था। यानी वो क्लेम अभी तक उसी के ऊपर तहरीक इंसाफ है, यानी हमारे 12 लोगों की वो कहते हैं जी जान गई है। और वो कहते हैं अगर हमारे पास भी कुछ ऐसा होता तो दूसरी तरफ भी होता। और यही बात कमोबेश जो है अली अमीन गंडापुर ने असेंबली के फ्लोर के ऊपर की और कहा कि डरो उस वक्त से जब गोली का जवाब गोली से दिया जाए। लेकिन अब लगता यह है कि इस हुकूमत ने एक तर्ज अमल बना लिया है। वो तर्ज अमल क्या है कि जब कोई वाकया हो, पहले मीडिया को बंद कर दो, सोशल मीडिया को बंद कर दो, अफवाहों का बाजार गर्म हो जाए, पूरी सोसाइटी में बेचैनी फैल जाए, लोग गुस्से में आ जाएं, उसके बाद एक आसान सा तरीका निकालो जी GIT बन गई है। भाई इस मुल्क का ये मुल्क टूट गया था, उसके ऊपर एक कमीशन बनाया गया, उस कमीशन की रिपोर्ट नहीं आई, उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, और आप इस मुल्क को GITs के जाल में उलझाना चाहते हैं। अब रात को ये एक नया काम किया गया है और वजीर आजम ऑफिस की जानिब से एक ऑर्डर जारी किया गया, और अब लगता यह है कि सारा मामला या सब कुछ जो है वो एजेंसीज पे डाल दिया गया है कि आप बजाय इसके कि जाए मुल्क के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करें, आप जाएं पाकिस्तान के दुश्मनों की जासूसी करें और आप उन कोशिशों को नाकाम बनाएं जो पाकिस्तान के खिलाफ है। आप उनको इन चीजों में उलझा रहे हैं। ये क्या पाकिस्तान में हमने मिजाज अपना लिया, जरा मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। हुआ क्या, कहा गया जी कंपोजिशन ऑफ जॉइंट टास्क फोर्स टू आइडेंटिफाई परपेट्रेटर्स इन्वॉल्व्ड इन मैलिशियस प्रोपेगेंडा अगेंस्ट द स्टेट। यानी अब वो ये कह रहे हैं कि जी रियासत के खिलाफ जो मजमूम प्रोपेगेंडा है उसके हवाले से एक जॉइंट टास्क फोर्स बनाई गई है। उस जॉइंट टास्क फोर्स में कौन कौन शामिल है, जनाबे चेयरमैन पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी जो है वो इसके सरबराह है। पहले तो उनसे ये पूछें कि आपने पाकिस्तान के अंदर ये इंटरनेट की सर्विसेज या जो दीगर चीजें हैं उनको बंद क्यों किया है, उस सवाल का जवाब आना चाहिए। नंबर 2 जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के जो ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं वो इसके अंदर शामिल है। नंबर 3 जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग से ज्वाइंट सेक्रेटरी शामिल है, और साइबर क्राइम विंग के डायरेक्टर FIA के वो शामिल हैं, और मिनिस्ट्री ऑफ IT एंड टेक्नोलॉजी के डायरेक्टर IT शामिल हैं, और उसके अलावा इंटेलिजेंस ब्यूरो के ज्वाइंट डायरेक्टर शामिल है। ये नंबर 1 एजेंसी से आ गए। और DIG पुलिस जो इस्लामाबाद के हैं उनको शामिल किया गया है, और ISI के एक नुमाइंदे को शामिल किया गया है, और मिलिट्री इंटेलिजेंस MI के एक नुमाइंदे को शामिल किया गया है। और बताया गया जी एनी अदर मेंबर और मेंबर्स को ऑप्टेड बाय द जॉइंट टास्क फोर्स जो है। तो उस हवाले से क्या कहते हैं कि ये इनको क्या कहा गया, इनको कहा यह गया है जी, इनके टर्म्स एंड रेफरेंस ये है टू आइडेंटिफाई इंडिविजुअल्स, ग्रुप्स, ऑर्गेनाइजेशंस involved in creating and spreading fake and misleading news surrounding political miscreants in Islamabad। मतलब ये कि जनाब आप उन इनफरादी लोगों को, उन ग्रुप्स को और ऑर्गेनाइजेशन को जिन्होंने ये जनाब वो जाली खबरें दी हैं, भाई अभी तहकीकात तो करो, लोगों के आप हर चीज को फेक न्यूज कह के हकाइक को छुपा नहीं सकते। नंबर 1। नंबर 2 ये कहा गया जी ट्रैक एंड ट्रेस इंडिविजुअल ग्रुप्स वेदर इन पाकिस्तान और अब्रॉड इन्वॉल्व्ड इन दिस मैलिशियस कैंपेन एंड ब्रिंग देम टू जस्टिस एज पर द लॉ ऑफ द लैंड। यानी जो पाकिस्तान से बाहर लोग बैठे हुए, पाकिस्तान के जो अंदर हैं जी, आप उनको ट्रैक को ट्रेस करें, बिल्कुल ठीक है। सजेस्ट मेजर्स टू ब्रिज पॉलिसी गैप्स, कि हमारी पॉलिसी में जो प्रॉब्लम्स है उसका हल बताएं, और 10 दिन के अंदर रिपोर्ट दें। असल सवाल ये नहीं है, मैं आपको ईमानदारी के बात बताऊं, आप ये जो टीम आपने बनाई है, आप इस टीम की बजाय 1000 टीमें बना ले। लोगों के जहनों में जो शुकूक शुबहात है वो आपने खुद यकीन में बदले। आप बार बार जब वजाहतें देते हैं
جب آپ کمیونیکیشن کے راستے بند کر دیتے ہیں تو لوگ کیا کریں گے؟ یہ نہ کریں. آپ کا خیال تو یہ تھا، یعنی اب 24 سے 27 تاریخ تک کے معاملات کو دیکھیں تو یوں لگنا چاہیے جیسے تحریک انصاف کا تو کوئی نام لیوا بھی نہ ہو، لیکن نام لیوا کی بات نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ لوگوں میں غصہ مزید بڑھ گیا ہے. مطیع اللہ جان صاحب جو ہیں ان کو اٹھایا گیا، اور مطیع اللہ جان نے ایک تو جیلوں اور حوالات کے اندر جو لوگ ہیں جو ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے، جیسے ان کو رات کو حوالات سے نکال کے ٹھنڈ میں باہر کھڑا کیا جاتا ہے یا سڑکوں پہ گھمایا جاتا ہے، اس کی کہانی بتائی. اور ان کے مطابق وہ کارکنان بڑے ڈٹرمنڈ ہیں، وہ ڈٹے ہوئے ہیں جن سے ان کے حوالات میں ملاقات ہوئی، اور ان کا بتانا یہ تھا کہ ہمارا لیڈر 1.5 سال میں ہے تو ہم اگر جیل میں رہ لے تو کیا ہو گیا. اور مطیع اللہ جان صاحب کے مطابق وہ رات کو اٹھ کر ایک دوسرے کو جو ہے وہ تسلیاں دیتے تھے. اور پھر انہوں نے بتایا کہ پیمز کے اندر سے لواحقین کو کیسے گرفتار، مبینہ جو لواحقین تھے ان کو گرفتار کیا گیا. تو یہ بہت سارے سوالات ہیں، ان سوالوں کے ہمیں جواب تلاش کرنے ہیں، اس لیے نہیں کہ کون ڈیمانڈ کرے، اس لیے کہ یہ اصول کا اور انصاف کا تقاضا یہی ہے. ہر انسان وہ عام پاکستانی ہو، سیویلین ہو، یونیفارم والا ہو، ہر پاکستانی امپورٹنٹ ہے، اس کی جان امپورٹنٹ ہے اور ہمیں اس کے لیے کھڑے ہونا ہے. لیکن آج اخبارات کے ذریعے اور سوشل میڈیا کے ذریعے کیا پیغام چلایا گیا؟ جناب منیف فاروق جو جن کو سرکاری ترجمان یا غیر سرکاری ترجمان مانے، وہ کہتے ہیں جی سوشل میڈیا جو بریگیڈ ہے نا اس نے تحریک انصاف کا بیڑا غرق کر دیا ہے، اور عمران خان اگر حالات کی بہتری چاہتے ہیں تو تحریک انصاف کو فوج کے خلاف پراپوگینڈا جو ہے وہ روکنا پڑے گا. یعنی ان کی لائن بھی جو سوشل میڈیا ہے. جناب انصار عباسی سے آج جو مضمون ہے ان کا بھی یہ ہے جی سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ عمران خان اپنے ساتھیوں کے مشوروں سے زیادہ تحریک انصاف کے اس سوشل میڈیا یوٹیوبرز کی بات سنتے ہیں جنہوں نے عمران خان کو موجودہ حالات تک پہنچانے میں بنیادی کردار ادا کیا ہے. یعنی آپ اس کو یوں کہیے کہ انصار عباسی صاحب کہتے ہیں جی عمران خان کی فوج سے ٹکراؤ کی سیاست جاری رہی، نہ سیاسی فائدہ ہوا، نہ جیل سے نکلنے میں کامیاب ہوئے، جیتا ہوا الیکشن بھی ہار گئے، اس کے باوجود پالیسی ٹکراؤ والی ہی رہی، احتجاج فلاں فلاں. باہر بیٹھے رہنما اور یوٹیوبرز کی بات نہ سنیں. ایک تو بات یہ ہے کہ انصار عباسی مان گیا کہ عمران خان الیکشن جیت گئے تھے، ان کو ہرایا تو کس نے ہرایا، یہ بھی سوال ہے. مسئلہ یہ ہے کہ انصار عباسی صاحب کی بھی لائن سوشل میڈیا، یوٹیوبرز اور سب کچھ وہی ہے. آگے چلتے ہیں. جناب سہیل وڈائش نے آج مضمون لکھا اور وہ ان کا بھی کم و بیش آج کی لائن یہی تھی، اور یہ کہا کہ عرض ہے کہ اب فیصلہ کن مفاہمت، اتفاق رائے اور مصالحت کی طرف بڑھنے کی ضرورت ہے. عمران خان بزور عوامی قوت انقلاب نہیں لا سکتے. وہ کہہ رہے ہیں نہیں پاکستان کے لوگ تبدیلی نہیں لا سکتے. مقتدرہ طاقت کے زور پر دائمی امن قائم نہیں رہ سکتی. دونوں اپنے مقاصد میں ناکام رہے ہیں. دائمی امن و استحکام کا راستہ لڑائی نہیں، مصالحت و مفاہمت میں ہی ہے. یعنی اب بھی عمران خان کے اوپر ہی آپ یہ کرنا چاہتے ہیں اور یہ ڈالنا چاہتے ہیں. اور اب وہ جب کہہ رہے ہیں بزور عوامی طاقت آپ انقلاب نہیں لا سکتے تو انہوں نے کہا جی عمران خان نے کوئی ڈیل کرنی ہے، کوئی راستہ نکالنا ہے یا کوئی ریلیف لینا ہے تو وہ گنڈا پور کے ذریعے ہی ممکن ہے. سچی بات تو یہ ہے ہم جس نہج کے اوپر ہیں ہمیں اب سب کو پتا ہے کہ کس کو ریلیف چاہیے اور کون اس وقت جو ہے وہ بند گلی کے اندر ہے. عمران خان کو لے کے تو اب ایک خبر یہ ہے کہ چونکہ عمران خان کے آج جو ایک کیس تھا تھانہ نیو ٹاؤن والا، اس میں جسمانی ریمانڈ مکمل ہو رہا ہے، تو آج خبریں یہ ہے کہ ان کی مزید 3 کیسز جو راولپنڈی پولیس کے اس میں گرفتاریاں ڈال دی جائیں گی. اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ تفتیشی ٹیمیں اڈیالہ پہنچ بھی گئی ہیں تو عمران خان کی گرفتاری ڈالنا مقصود ہے. دوسرا آج اڈیالہ کے حوالے سے آرڈر یہ ہے کہ جی اس کے حملہ کیس کی جو سماعت ہے وہ اڈیالہ جیل میں ہوگی اور تمام ملزمان نے اڈیالہ جیل پہنچنے کا آرڈر دے دیا گیا. اور عمران خان سمیت دیگر فرد جرم جو ہے ان کے ہیں امکان کہ ان کے اوپر کیا جائے گا، جس میں قریشی صاحب بھی ہیں، شیخ رشید بھی ہیں. تو اب یہ ساری باتوں کے باوجود عمران خان کے جو وکیل ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ کوشش کے باوجود عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی اور ان کا ملاقات کے بعد ہی ہم حقائق سامنے رکھیں گے. ہاں فیصل جوزف صاحب نے ایک اور انکشاف کیا. ان کا 26 تاریخ کو عمران خان کے ساتھ ان کی آخری ملاقات ہوئی تھی تو کوئی ان سے 40 سیکنڈ کا کلپ ریکارڈ کرانا چاہتا تھا، لیکن عمران خان نے اس سے منع کر دیا اور کہا کہ نہیں میں 40 سیکنڈ کا نہیں، میں پھر پورا خطاب ریکارڈ کرواؤں گا اور وہ چلانا ہے تو پھر پورا خطاب جو ہے وہ چلائیں. تو اب تک کی ڈیٹیلز ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.